ها أدب أدب کی ایسی لگتی ہے عدالت فاطمہ کے گھر ادب کی ایسی لگتی ہے عدالت فاطمہ کے گھر فرشتے لے کے آتے ہیں اجازت فاطمہ کے جیسے چشتی صاحب ابھی بات کر رہے تھے ادب ہے اس لیے واجب ہر ایک مسلم پہ اس گھر کا پلی ہے اے مسلمانوں شریعت فاطمہ کے
ہے نبیوں کا نبی بابا تو ولیوں کا ولی شوہر ہے نبیوں کا نبی بابا تو ولیوں کا ولی شوہر امامت فاطمہ کے گھر نبوت فاطمہ کے گھر امامت فاطمہ کے گھر نبوت فاطمہ کے گھر فرشتے لے کے آتے ہیں اجازت سیدہ کے گھر فرشتے لے کے آتے ہیں اجازت سیدہ کے گھر حضور حاصل کلام شیر چشتی صاحب ہو اس گھر ہو اس گھر کی سفارش تو خدا بھی مان جاتا ہے اللہ ہوتی ہے مجرم کی وکالت فاطمہ کے گھر فقط ہوتی ہے مجرم کی وکالت سیدہ کے گھر فقط ہوتی ہے مجرم کی ضمانت فاطمہ کے گھر ہو اس گھر کی سفارش تو خدا بھی مان جاتا ہے فقط ہوتی ہے مجرم کی جس کا یہ عقیدہ ہے ذرا جھوم کے ہاتھ اٹھا کے محشر کے دن بی بی نے ہماری وکالت کرنی ہے مل کے بول لیں فقط ہوتی ہے مجرم کی وکالت فاطمہ کے گھر فقط ہوتی ہے مجرم کی وکالت فاطمہ کے گھر مقترض ہے اور خوبصورت اشعار ہے میں سچ کہتا ہوں فاروقی کسی کے گھر نہیں ہوتی میں سچ کہتا ہوں فاروقی کسی کے گھر نہیں ہوتی خدا کی جیسی ہوتی ہے عبادت فاطمہ کے گھر خدا کی جیسے ہوتی ہے عبادت فاطمہ کے گھر سبحان اللہ
فاطمہ کے